Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم. میرے قابل احترام بزرگوں, آج آپ کی خدمت میں انشاءاللہ تعالی نظر لگنے کے بارے میں کچھ آداب و احکام بیان کرنے کا ارادہ ہے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, العین حق, نظر لگنا برحق ہے, نظر لگنا برحق ہے. اور بھی متعدد احادیث میں یہ مضمون آیا ہے, جس سے یہ بات واضح ہوتی ہے اور ثابت ہوتی ہے کہ نظر لگنا درست ہے, یعنی کسی انسان کی, انسان کو, اسی طرح کسی جن کی کسی انسان کو, یا انسان کے علاوہ دیگر اشیاء کو اور دیگر مخلوقات کو جو نظر آتی ہیں, نظر لگنا درست اور صحیح ہے. اور انسان کی نظر انسان کو بھی اور حیوانات کو بھی اور چیزوں کو بھی لگتی ہے, اور یہ لگنا برحق ہے. یعنی نظر لگنے سے بِإِذْنِ اللَّهِ, اللہ تعالیٰ کے حکم سے جس کے نظر لگتی ہے یا تو وہ مر جاتا ہے یا اس کو نقصان پہنچ جاتا ہے. یہ بھی بالکل ایک حقیقت ہے جو مان لینی چاہیے, اور مانے نہ مانے یہ تو اپنی جگہ برحق اور اٹل ہے. چنانچہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ایک واقعہ ہے کہ آپ کسی غالباً سفر میں تھے اور آپ کے ساتھ جو صحابہ کرام تھے ان میں سے ایک صحابی جن کا اسم گرامی ہے سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ بہت ہی خوبصورت اور حسین و جمیل تھے, اور ان کا جسم کنواری لڑکی کی طرح حسین و جمیل تھا. وہ غسل کرنے کے لیے کپڑے اتار کر اور تہمت باندھ کر کسی جگہ پانی میں غسل فرما رہے تھے کہ کسی دوسرے شخص نے ان کو دیکھا اور اس کی نظر لگ گئی ان کو. ایک شخص نے ان کو اس طرح نہاتے ہوئے دیکھا تو اس دیکھنے والے کی
ان کو نظر لگ گئی اور جو ہی نظر لگی ویسے ہی یہ ایک دم زمین پہ گر گئے اور اس قدر ان کی حالت غیر ہو گئی کہ نہانا تو کجا سر اٹھانا بھی ان کے لیے مشکل ہو گیا جب ان کے ارد گرد کے ساتھیوں نے ان کو اس طرح تڑپتے ہوئے دیکھا اور اس حالت میں دیکھا تو وہ سیدھے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضر ہوئے اور جا کر کے عرض کیا کہ حضور حضرت سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نظر لگ گئی ہے اور بہت اچھے خاصے تھے لیکن نظر لگنے کے بعد ان کی بہت ہی حالت بگڑ گئی ہے آپ اس بارے میں کچھ فرمائیں کچھ کریں تو آپ نے فرمایا بھئے تم کے کس کی نظر لگنے کا تمہیں شبہ ہے تو انہوں نے اس آدمی کا ذکر کیا کہ فلاں آدمی کی نظر لگنے کا ہمیں شبہ ہے کہ شاید اسی کی نظر لگی ہے کیونکہ اس نے ہی ان کو دیکھا تھا اور دیکھتے ہی ان کی حالت ہوئی ہے آپ نے ان کو بلوایا اور پہلے تو ڈانٹا کہ جب تم نے ان کو دیکھا تھا تو بارک اللہ کیوں نہیں کہا ماشاءاللہ کیوں نہیں کہہ دیا اور یہی ادب آپ نے سکھا دیا قیامت تک کے لیے آنے والے سارے مسلمانوں کو کہ جب وہ کسی کو دیکھیں اور ان کو وہ چیز یا وہ آدمی یا وہ جانور یا وہ جگہ یا وہ مکان یا وہ گاڑی پسند آئے اچھی لگے تو فوراً ماشاءاللہ کہے یا فوراً بارک اللہ کہے یا اللہ اس میں برکت عطا فرما یا اللہ اس میں خیر عطا فرما یا اللہ یہ بہت ہی اچھی چیز لگ رہی ہے آپ ہی کی شان ہے کہ آپ نے اس کو یہ خوبصورتی عطا فرمائی یہ قوت عطا فرمائی یہ علم عطا فرمایا یہ طاقت عطا فرمائی یہ مال عطا فرمایا یہ صحت عطا فرمائی یہ عقل مندی عطا فرمائی جو بھی خوبی اور جو بھی خوبصورتی جو بھی نعمت کسی دوسرے کی دیکھو چاہے اپنے گھر میں دیکھو اپنے بچوں میں دیکھو اپنی بیوی میں دیکھو اپنے بہن بھائیوں میں دیکھو اپنے پوتوں نواسوں میں دیکھو اپنے دوست احباب میں دیکھو یا کسی کی بھی کوئی چیز دیکھو تو دیکھتے ہی جب تم کو وہ اچھی لگے تو فوراً ماشاءاللہ یا بارک اللہ کہو اور عربی میں نہ کہو تو اردو میں کہو کہ اللہ تعالیٰ یا اللہ اس میں اس کو برکت عطا فرما یا اللہ اس کو اس میں خیر عطا فرما یا اللہ اس میں اس کو عافیت عطا فرما تو ماشاءاللہ کہنے سے اور بارک اللہ کہنے سے نظر نہیں لگے گی انشاءاللہ تعالیٰ اور لگ جائے تو میں اس کا علاج بھی آخر میں انشاءاللہ بیان کروں گا تو پہلے تو آپ نے تنبیہ فرمائی ان صحابی کو کہ جنہوں نے دیکھا تھا اور دیکھنے کے بعد ان کی نظر لگ گئی تھی پھر آپ نے اپنے زمانے کا نظر اتارنے کا ایک علاج عجیب و غریب رائج تھا اور اس میں چونکہ شرعاً کوئی قباحت نہیں تھی اس لیے آپ نے اسی کو اختیار کرنے کا حکم دیا اور آپ کے زمانے میں نظر اتارنے کا طریقہ یہ تھا کہ جس آدمی کے بارے میں شبہ ہو کہ اس کی نظر لگی ہے تو اس کو بلاؤ اور ایک پیالہ اپنے ہاتھ میں لے کر کھڑے ہو جاؤ پیالہ زمین پہ مت رکھو اور دوسرے لوٹے میں یا دوسرے برتن میں پانی لے لو اور پھر جس کی نظر لگی اس سے کہو کہ بھئی تم اس کے اندر اپنا وضو کرو اور وضو اس طرح جیسے کہ پہلے دونوں ہاتھ دھو پھر کلی کرو پہلے کلی کرو پھر ہاتھ دھو بس ایک دفعہ ہاتھ یہاں تک دھلیں گے اس کے اندر یعنی پہلے تین دفعہ ہاتھ دھوئیں پھر یہاں تک دھوئیں پہلے کلی کرو اور کلی اس جو زمین پہ ہاتھ میں لیے آدمی کھڑا ہے اس میں کرنا ہے کلی کرو اس کے بعد پھر ہاتھ دھو پھر اس کے بعد چہرہ دھو پھر اس کے بعد پیر دھو اس کے بعد چھوٹا بڑا استنجا بھی کرو یہ بھی ہے اس میں وہ پانی بھی اسی میں جمع کرو جو آدمی لیے کھڑا ہے اس کے بعد وہ پانی جس کی نظر لگی ہے وہ جس کے اوپر نظر لگی ہے اس کے پیچھے سے جا کر کے اس کے سر پر ڈالے بس ڈالتے انشاءاللہ نظر ختم ہو جائے گی چنانچہ پھر آپ نے کہا بھئی کرو بھی غسل کرو اس کے لیے وضو کرو ایسے ہی کیا گیا اور جیسے ہی وہ پانی حضرت سہلی بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے سے ان کے سر پر اور جسم پر ڈالا گیا
ایک دم ٹھیک ہوئے کھڑے ہو گئے. وہ تو ان کی حالت غیر ہو گئی تھی اور تڑپ رہے تھے اور لگ رہا تھا کہ بس اب مرے. بالکل پہلے کی طرح ٹھیک ٹھاک ہو کر کے وہ کھڑے ہو گئے. اب دیکھو اس میں کوئی چیز کوئی خلاف شرع نہیں, اس لیے آپ نے اس کی اجازت دے دی. یہ ایسی ہے جیسے ہمارے زمانے میں 7 لال مرچوں سے نظر اتاری جاتی ہے, اور سطح کا مشہور معروف ہے, بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو جس کے اس سے بھی نظر اتر جاتی, اور حیرت کی بات یہ ہے کہ اس کے اندر اگر واقعی کسی کی نظر لگی ہو اور وہ لال مرچیں اس کے سر سے گھما کر کے توے کے اوپر جلائے جائیں تو دھسک نہیں ہوتی مرچ کی, ورنہ تو ایک مرچ کی دھسک سب کو کھانسی کر دے. لیکن جس کی نظر لگتی ہے اس نظر کی علامت یہ ہوتی ہے کہ 7 مرچیں جل گئیں اور دھسک ذرا سی بھی نہیں ہوئی, اور جب یہ جل جاتے ہیں تو نظر اتر جاتی ہے. تو یہ بھی اس میں بھی کوئی قباحت کی بات نہیں ہے. جیسے اور دواؤں میں اللہ پاک نے تاثیر رکھی ہے اور ایک اس کے اندر علاج رکھا ہے, اس میں بھی اللہ پاک نے یہ تاثیر رکھی ہے. تو چاہے وضو کر لو اور چاہے لال مرچیں دلا لو. یہ سادہ سا اور آسان سا نظر اتارنے کا علاج ہے, لیکن اس سے زیادہ اہم یہ ہے کہ نظر لگنے ہی نہ پائے تو اچھا ہے. اس کے لیے ہم سب کو اس بات کی آج سے عادت ڈالنی ہے کہ جس چیز کو بھی ہم دیکھیں اور وہ ہمیں اچھی لگے بس فوراً ماشاءاللہ کہہ لیں, فوراً بارک اللہ کہہ دیں. بس یہ ماشاءاللہ اور بارک اللہ میں سکھانا چاہتا ہوں آپ حضرات کو. اسی کے لیے میں نے یہ سب تمہید باندھی آپ کے لیے کہ آج سے آپ اس کا معمول بنا لیں. وجہ یہ کہ ماں باپ کی نظر اولاد کو بھی لگتی ہے اور اولاد کے ماں باپ کو لگ جاتی ہے, بہن بھائی کے بہن بھائی کو لگ جاتی ہے, کسی بھی جانور کو لگ جاتی ہے, کسی بھی انسان کو لگ جاتی ہے, اور کسی بھی وجہ سے لگ جاتی ہے. لگتی ہے غیر اختیاری, کوئی آدمی نظر لگاتا نہیں ہے. ہاں اس صورت میں کہہ سکتے ہیں لگانے والا جب دیکھے اور ماشاءاللہ نہ کہے, یا دیکھے اور بارک اللہ نہ کہے, تو پھر تو اس کی کوتاہی ہے. اور بعض لوگوں کی نظر زیادہ لگتی ہے, کسی کسی کی تو شاذ و نادر لگتی ہے, لیکن بعض آدمی نظرو ہوتے ہیں, نظرو یعنی نظر لگانے والے ہوتے ہیں, تو وہ لگاتے تو لگتے تو نہیں ہیں, ان کے اختیار سے تو نہیں لگتے, مگر ان کی نظر میں کچھ ایسی ہے, اللہ پاک نے تاثیر رکھی ہے, خدا نخواستہ وہ کسی کو اگر ذرا سا گھور لیں تو گیا. تو ایسے آدمی کو تو اور بھی زیادہ احتیاط کرنی چاہیے, یہاں تک کہ حضرات علماء نے فرمایا اس کو تو مجمع میں بھی نہیں جانا چاہیے, مجمع میں بھی نہیں جانا چاہیے, خدا نخواستہ کسی کی مصیبت آ جائے. اس کی تو نظر زہریلی ہے اور جناب تیاں پانچا کرنے والی ہے, تو اس کو چاہیے کہ وہ مجمع میں نہ جائے تاکہ بلا وجہ کسی کو تکلیف نہ ہو جائے اس کی وجہ سے. جیسے کوڑی اور برس کے مریض کو مسجد میں آنے کی اجازت نہیں ہے, جس کے منہ میں بدبو ہو, جس کے بغل میں بدبو ہو, جسے کپڑے سڑے ہوئے ہوں, جس کے جسم میں بدبو ہو, یا خدا نخواستہ وہ سگریٹ پی چکا ہو اور اس کے منہ سے سگریٹ کی بدبو آ رہی ہو, تو مسجد میں آنا جائز نہیں ہے اس کے لیے. پہلے بدبو دور کر, اپنی بدبو دور کرے, بدبو دور کرنے کے بعد مسجد میں آ سکتا ہے, مجمع میں آ سکتا ہے, اجتماع میں شریک ہو سکتا ہے, تاکہ اس کی وجہ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. المسلم مسلم المسلمون من لسانی و یدی, حقیقی اور کامل مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ سے اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. ہاتھ اور زبان تو بطور مثال کے ہے, ورنہ اگر کسی کی دوسرے کو زیادہ نظر لگتی ہے تو اس کو بھی اپنی نظر کی احتیاط ضروری ہے. تو بہرحال نظر لگنا برحق ہے بھائی, اور اس کا حل یہ ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی اس بات کا معمول بنا لے. کسی کا مکان اچھا ہے اسے دیکھتے ماشاءاللہ کہنا چاہیے, کسی کا گھر دکان اچھی ہے تو ماشاءاللہ, کسی کو خوبی آپ کو سنائی دے فوراً الحمدللہ فوراً ماشاءاللہ کہو, فوراً کیا کہتے ہیں بارک اللہ کہنے کی عادت بنانے کی ضرورت ہے. اور حدیث میں اس کی دعائیں بھی آئی ہیں. ایک دعا ایسی ہے, ایک تو قرآن کریم کی ایک آیت ہے اور دو صورتیں, دو صورتیں تو ہوئی ہیں جو میں قلاؤ بالفلق قلاؤ بالناس کے بارے میں پہلے بیان کر چکا ہوں. یہ دونوں صورتیں ایسی ہیں کہ اس سے نظر لگتی بھی نہیں ہے, لگی بھی اتر بھی جاتی ہے. جو آدمی ہمیشہ ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی,
اور ایک مرتبہ چاروں کل اس میں دونوں کل بھی آ گئی. یہ پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کر کے جسم پہ پھیر لیا کرے, اور فجر میں مغرب میں سونے سے پہلے تین تین دفعہ پڑھ کے دم کر لے گا, کسی کی نظر ہی نہیں لے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. کیونکہ اللہ پاک نے ہماری حفاظت کے لیے جتنی چیزیں تکلیف دینے والی ہیں اور جو اللہ پاک نے اس دنیا میں پیدا فرمائی, سب کے شر سے بندہ محفوظ ہو جاتا ہے. نہ اس پہ جادو چلے گا ان شاء اللہ تعالیٰ, نہ اس پر نظر لگے گی, نہ کوئی منہ سے جانور اس کو ڈسے گا, کچھ بھی نہیں ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ. تو ایک تو یہ دو صورتیں ایسی ہیں, اور چاروں کل کی بھی یہ خصوصیت ہے الحمد للہ. آیت الکرسی کی بھی یہ خصوصیت ہے, اس کا معمول بنا لو تو آپ کسی کا نظر کا ڈنک ان شاء اللہ لگے گا ہی نہیں. اور ایسی ایک دعا اور بھی ہے جس کا ہم معمول بنا لیں گے تو ان شاء اللہ کبھی بھی کسی کی نظر نہیں لگے گی, اگر کسی کی لگی تو وہیں جھٹ سے اتر بھی جائے گی. اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر کل شیطان وہامہ وعین لامہ. اعوذ بکلمات اللہ التامات, اے اللہ میں آپ کی پناہ لیتا ہوں مکمل کلمات کے واسطے سے. اعوذ بکلمات اللہ التامات, یا اللہ میں پناہ لیتا ہوں آپ کی آپ کے کامل کلمات کے ذریعے. من شر کل شیطان وہامہ, ہر شیطان اور اس کے وسوسہ ڈالنے سے. وعین لامہ, اور اس آنکھ سے جو تکلیف پہنچانے والی ہے, یعنی نظر بد سے, شیطان کے شر سے اور نظر بد سے. یا اللہ میں آپ کے مکمل کلمات کے ذریعے آپ کی پناہ لیتا ہوں. اب جو یہ تین دفعہ صبح پڑے گا, تین دفعہ شام پڑے گا, تو نظر لگنے سے محفوظ رہے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. اور ایک قرآن شریف کی آیت ہے کہ اگر کسی کے نظر لگ جائے اور شبہ ہو کہ بھائی اس کی نظر لگی ہے, تو وہ آیت گیارہ دفعہ پڑھ لو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی, اور دم کر دو نظر اتر جائے گی. وہ سورہ قلم کی آخری آیت ہے, وَإِنَّ قَادَ الَّذِينَ كَفْرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. یہ آیت ہے اس کی, وَإِنَّ قَادَ الَّذِينَ كَفْرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. یہ آیت بھی ایسی ہے کہ اس میں بھی نظر کا ذکر ہے, لہذا اس کے بھی یہ فائدہ ہے, اور تجربے سے یہ بات ثابت ہے کہ کسی کے نظر لگ جائے تو یہ گیارہ مرتبہ پڑھ کے دم کر دو تو نظر اتر جائے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. اس کی بھی ایک علامت بیان کی لوگوں نے کہ جس پر نظر لگی ہو تو جب پڑھنے والے سے پڑھے گا نا, تو جس درجے کی نظر ہوگی اسی درجے کی جو جبائی پڑھنے والے کو آنی شروع ہو جائے گی. عجیب, اگر بہت سخت لگی ہوگی تو اس کے لیے پڑھنا مشکل ہو جائے گا, بار بار جمائی آئے گی, حالانکہ پہلے جمائی ہوئے کچھ بھی نہیں تھی, لیکن جو ہی پڑھنا شروع کرے گا تو جمائی آنی شروع ہو جائے گی, تو وہ سمجھ لو کہ نظر پکی ہے. اس کو جس پہ دم کر رہے ہو نظر اس کو پکی لگی ہوئی ہے, اور علامت یہ ہے کہ پڑھنے والے کو جمائی آنی شروع ہوگی. اب ہلکی لگی ہوگی تو ہلکی جمائی آئے گی, تیز لگی ہوگی تو تیز جمائی آئے گی, زیادہ لگی ہوگی تو زیادہ جمائی آئے گی. جس درجے کی نظر اس درجے کی جمائی, یہ اس کی ایک علامت لوگوں نے بتلائی ہے. اور نہیں ہوگی تو کوئی جمائی نہیں آئے گی, تو سمجھو کوئی اور معاملہ ہے, کوئی اور تکلیف ہے, کوئی اور بیماری ہے, کوئی اور پریشانی ہے, جس کی وجہ سے اس کی طبیعت خراب ہے. بہرحال یہ تین علاج ہو گئے بھائی, دو تو ہو گئے, ایک پانی کا, ایک مرچ کا, اور تین ہو گئے قرآنی اور حدیث کے حوالے سے. اور بنیادی تعلیم یہ ہے کہ ہم میں سے ہر شخص کو اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ جب بھی کسی کچھ اچھے منظر کو دیکھیں, اچھی چیز کو دیکھیں, اپنی چیز کو دیکھیں, دوسرے کی چیز کو دیکھیں, کسی کی بھی چیز کو دیکھیں, کسی کو بچے کو دیکھیں, کسی کے جانور کو دیکھیں, کسی کی گاڑی کو دیکھیں, بھائی عادت ڈالیں ماشاءاللہ کہنے کی. ہمیشہ ماشاءاللہ کہیں, بارک اللہ کہیں, ماشاءاللہ بارک اللہ یاد کر لیں, تو انشاءاللہ تعالی اس کہنے سے اس کی نظر نہیں لے گی انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی مجھے بھی اور آپ کو بھی اس ادب پر عمل کرنے کی ہمیشہ توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.